اسلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسٹوڈنٹس کے لیے خوشخبری ہے، لاہور گریزین یونیورسٹی نے فال ایڈمیشن 2024 کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے اندر بی ایس، ایم ایس، ایم فل، پی ایچ ڈی کے پروگرامز کے ایڈمیشن اوپن کر دیے گئے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے اس کا فی سٹرکچر، آن لائن اپلائی کا طریقہ کار، کون کون سے پروگرامز یہاں پہ آفر کیے جا رہے ہیں، فلی طریقہ کار آپ کو اسی ویڈیو کے اندر گائیڈ لائنس کیا جانے والا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے، اور ویڈیو کی ڈسکرپشن کے نیچے ہمارے واٹس ایپ گروپ کا لنک دیا گیا ہے ایڈمیشن پلس جابس اپڈیٹ کا، اس کو لازمی جوائن کر لیں۔ اس کے اندر آپ کو ڈیلی بیسس پہ جابس اپڈیٹ، پاس پیپر، گیسٹ پیپر، یونیورسٹیز ایڈمیشن، اسکالرشپ، ہر طرح کی اپڈیٹس اس کے اندر شیئر کی جاتی ہے تاکہ آپ کو گھر بیٹھ کر آسانی سے مل سکے۔ یہاں پہ آئی بی اے، یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ویلکم ٹو لاہور گریزین یونیورسٹی، اس کی مین ویب سائٹ جس کو lgu.edu سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ یہاں پہ اس کی مین ویب سائٹ ہے، اس کو ہم نے سرچ آؤٹ کیا ہے تو یہاں پہ آن لائن اپلائی کا یہاں پہ میتھڈ آ چکا ہے۔ سب سے پہلے یہاں پہ ایڈمیشن انڈر گریجویٹ کی پروگرامز کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں انڈر گریجویٹ پروگرامز کے لیے بھی اپلائی کرنے کے بعد بھی اس کے اسٹیٹس کو ایڈٹ آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ اس کا دیکھیں ایڈمیشن فارم کے لیے، انڈر گریجویٹ پروگرامز کے لیے 13 جون 2024 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ وہ اسٹوڈنٹس جو آل یونیورسٹیز پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹیز کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے انٹری ٹیسٹ کی پریپریشن کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ گھر بیٹھ کر اس کو کمپلیٹ پیٹرن کے ساتھ، جس کے اندر پاس پیپر مینز کے ٹیسٹ پیٹرن، سلیبس، ایم سی کیوز، سالڈ ان سالڈ ایم سی کیوز، ان کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ اور ہمارے 25-27 کے قریب اسٹوڈنٹس جو ہیں ڈفرینٹ یونیورسٹیز نے پچھلے سال 2023-24 کے اندر جو ہے ایڈمیشن جو ہے وہ لیا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 13 جون 2024 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ بیچلر آف سائنس اپلائیڈ سائنس کی یہاں پہ اپلائی اس کا کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آل پروگرامز کے اندر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بیچلر آف سائنس، بیچلر آف سائنس اینڈ میتھمیٹکس، بیچلر آف سائنس اینڈ اردو، ماس کمیونیکیشن، کیمسٹری، انگلش، فزکس، مائکرو بیولوجی، زولوجی، بایو کیمسٹری، بایو ٹیکنالوجی، کمپیوٹر سائنس، ایڈمنسٹریشن، سافٹ ویئر انجینئرنگ، انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ انٹرنیشنل ریلیشن، ڈیجیٹل فورینس اینڈ فورن اسٹوڈنٹس اینڈ لینگویج، اردو لینگویج، لٹریچر اینڈ ڈپلوما کمپیوٹنگ اینڈ ڈپلوما بزنس۔ یہاں پہ آل پروگرامز یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 32 کے قریب جو ہیں اس کے انڈر گریجویٹ کے پروگرامز کے ایڈمیشن اوپن ہیں۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں پوسٹ گریجویٹ کے۔ پوسٹ گریجویٹ بیسیکلی ایم ایس، ایم فل اینڈ پی ایچ ڈی کے پروگرامز ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کی بھی آن لائن اپلائی جو ہے وہ جاری ہو چکی ہے، اور اس کے تقریباً آفر کیے جانے والے پروگرامز 24 ہیں۔ اے ڈی پی پروگرامز کی بات کرتے ہیں، جس کے 2 ایئر پروگرامز ہوتے ہیں جو کہ بی ایس سی کے بعد ہوتے ہیں، جس کو ماسٹر ڈگری بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کی بھی آن لائن اپلائی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور اس کے تقریباً پروگرامز آفر کیے جانے والے پروگرامز جو کہ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 33 پروگرامز جو کہ آفر کیے جا رہے ہیں۔ پوسٹ آف اے ڈی پی پروگرامز کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر بھی بی ایس 5th سیمسٹر سے سٹارٹ ہونے والے پروگرامز یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے اندر بھی آل پروگرامز کے ایڈمیشن جو ہیں وہ اوپن کیے جا چکے ہیں۔ جس کے اندر اسٹوڈنٹس ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں سمپل اسی کو کلک کر کے اس کے بعد اپنی اپلائی جو ہے وہ جاری کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں یہاں پہ کہتا ہوں کہ ایم ایس، ایم فل پروگرامز کے اندر بات کرتے ہیں تو یہاں پہ ایم فل میتھمیٹکس کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو سمپل ہم نے اپلائی نو کے اوپر جو ہے کلک کر لینا ہے۔ یہ لنکس آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن کے نیچے پرووائڈ کیے جائیں گے، وہیں سے کلک کر کے آپ لوگ جو ہیں وہ لکھ پائیں گے۔ یہاں پہ اپنا نیم لکھیں گے، یہاں پہ اپنا فادر نیم لکھیں گے، کمپلیٹ اس کا ڈیٹا جو ہے پرسنل انفارمیشن، کنٹیکٹ انفارمیشن آپ نے فل کرنی ہے۔ اس کے بعد پروسیڈ کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، چوز پروگرامز کرنا ہے، اور لاسٹ کے اوپر اپنی ڈگریز وغیرہ، اکیڈمک ڈیٹیل پٹ کرنی ہے، اور اپلیکیشن کو سبمٹ کر دینا ہے، اس کا چلان جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ یہ ایک طریقہ کار ہے گریزین یونیورسٹی لاہور کے اندر اپلائی کرنے کا طریقہ کار۔ وہ اسٹوڈنٹس جو یہاں پہ گھر بیٹھ کر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، گھر بیٹھ کر اس کی اپلائی کمپلیٹ کروائی جائے گی۔ اس کے بعد یہاں پہ فی اسٹرکچر کی بات کرتے ہیں تو فی اسٹرکچر کے اندر یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 2023-24 کا فی اسٹرکچر یہاں پہ بی ایس لیول کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور کمپیوٹر سائنس اور لینگویج کے اندر بھی، سوشل سائنسز کے اندر بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کی پر سیمسٹر کی فیس یہاں پہ آپ کو بتائی جا رہی ہے کہ اس کی پارٹیکولر فیس جو کہ پر سیمسٹر کی 2500 ہوگی،
और इसकी लैब फ़ीस जो कि सेमेस्टर फ़ीस है जो कि 1000 के करीब है। यहाँ पे एमएस एमफिल के फ़ीस स्ट्रक्चर भी आप लोग देख सकते हैं और इसी तरह से पीएचडी प्रोग्राम्स का भी फ़ीस स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हैं। सिंपल मैंने एक फ़ीस स्ट्रक्चर को ओपन कर लेना है और ये लिंक्स आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन के नीचे प्रोवाइड किए जाएंगे, वहीं से आप लोग क्लिक करके अपना फ़ीस स्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पर देख पाएंगे। यहाँ पे इसका फ़ीस स्ट्रक्चर भी आप लोग देख सकते हैं। एडमिशन शेड्यूल की बात करते हैं तो एडमिशन शेड्यूल इसका यह है कि 13 मई 2023 से इसके एडमिशन स्टार्ट हुए थे और इसकी लास्ट डेट जो कि 13 जून 2024 इसकी लास्ट डेट है। यहाँ पे एडीपी प्रोग्राम्स बीएस एमएस एमफिल के प्रोग्राम्स के यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स की कोई क्यूरीज हैं इसके रिलेटेड या कोई क्वेश्चन है तो दन भी कमेंट बॉक्स के अंदर लाजमी पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह जैसे ही फ्री होऊंगा आपको लाजमी रिप्लाई करूँगा। बेस्ट विशेज, बेस्ट ऑफ लक। ओके, अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।